फलम्मा फसला, फिर जब फसला जुदा हुआ, तलूत बिल जुनूदी लश्करों के लेकर, काला तो इसने कहा इन अल्लाह बेशक अल्लाह मुबतलीकुम तुम्हारी आजमाइश करने वाला है। उतरी लफ्ज़ है इब्तला से, आजमाइश से, आजमाइश करने वाला है। और बिल जुनूद जो है ये लफ्ज़ है जुनद से, जुनद होता है ये वाहिद और जुनूद होगी इसकी जमा। तलूत बादशाह का नाम था, बिनहरिन एक नहर के साथ है। फमन सो जिसने शरीबा पिया, मिनहु इससे, फलैसा तो नहीं है, मिन्नी वो मुझसे, छोटी ये मेरी तरफ इशारा है। वमल्लम यतअमहु और जिसने ना पिया, यतअमहु ना पिया इसे, फ़इन्नहु तो बेशक वो मिन्नी मुझसे है। इल्ला मगर मालिक तरफा वो जो चुल्लू भरे, निक तरफ एक हाथ का एक चुल्लू भर लेना, गुरफतन एक चुल्लू, बिजादिही अपने हाथ के साथ, यानी अब एक हाथ का नाम लिया, जमा नहीं बताया गया। फशरिबी तो इन सब ने पिया, फशरिबू मिनहु इससे, इल्ला सवाए कलीलन बहुत थोड़े लोगों के, मिनहुम इनमें से। फलम्मा फिर जब जावज़हु पार हुआ इससे, हुआ वो वल्लज़ीना और वो लोग जो आमानु ईमान लाए थे, माऊ इसके हमरा जो उसके साथ थे, कालू उन्होंने कहा ला ताकता कोई ताकत नहीं है, लना हम में, यानी अब लड़ाई करने लड़ाई की जा रहे हैं, कहते अब ताकत नहीं रही लड़ाई की। लना यौमा आज भी जलूता व जनूदी जलूत और उसके लश्करों के साथ। काला कहा अल्लाजीना इन लोगों ने यज़ुन्नूना यकीन रखते थे, अन्नहुम कि वो मुलाकुल्लाही मिलने वाले हैं, अल्लाह का मुलाकुल्ला मुलाकात करने वाले। यज़ुन्नु लफ्ज़ जन से, जन का मतलब होता है यकीन रखना, और कई जगह पे गमान के मानी में भी आया है। कमिन कितनी ही, फियतिन कलीलतिन थोड़ी जमातें, गलबत गलबा गई, फियतन कसीरतम ज्यादा जमातों पर, बिज़निल्लाहि अल्लाह के हुक्म से, वल्लाहु और अल्लाह मुआसाबिरीन सब्र करने वालों के साथ है। जब तालूत लश्करों को लेकर निकले और लड़ने किसके लिए जा रहे हैं, जालूत से। और ये आपको कैसे याद रहेगा तालूत कौन था और जालूत कौन था। जहां ना जालूत को शिकस्त हुई है और जालूत जो है वो जाले ही बुनता रह गया, यानी हमारे उस्ताद ने यही बात एक समझाई है कि आप अगर आपको किसी लफ्ज़ की याद नहीं रहती तो आप ना उस लफ्ज़ को किसी और लफ्ज़ के साथ रिलेटेड कर लिया करें, मिला लिया करें उसको साथ में। तो हम कैसे मिलाएंगे फिर कि जालूत जो है वो जाले ही बुनता रह गया और जालों में उसको फिर दे के आ गए, और इसने शिकस्त खाई थी। और तालूत जो था ये इस लश्कर इस्लाम का बादशाह था, क्योंकि जो दोनों नाम मिलते जुलते हैं ना, तो अब आपने याद ये बात रखनी है, जालूत जो था वो जाले ही बुनता रह गया तो जालों में दे आए उसे। अच्छा, कहा कि सुनो अल्लाह ताला तुम्हें एक नहर से आजमाने वाला है। अब देखें इनकी आजमाइश कैसे हो रही है, अम्बिया की आजमाइश हो रही है, और जो अल्लाह के रास्ते पे चलने वाले लोग हैं आजमाइशें उनकी हो रही हैं। अब देखेंगे कि जितना भी दुनिया के अंदर नेक बंदा होता है ना, आजमाइशें बड़ी उसके लिए खड़ी हैं। कभी किसी तरफ से उसको नुकसान है, कभी किसी तरफ से उसको जो है परेशानियों को सामना है, कभी किसी तरफ से उसको रुकावटें खड़ी करने वाले लोग जो हैं वो रुकावटें खड़ी कर रहे हैं, तो फिर भी वो बंदा वही कामयाब रहता है। उसके अंदर सब्र इस्तकलाल होना चाहिए, बस अल्लाह के ऊपर उसका भरोसा पक्का होना चाहिए, तवक्कल अल्लाह ये मजबूत होना चाहिए, फिर कामयाबी उसके कदम चूमती हैं। और अल्लाह ताला बार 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 आजमाइशें कर करके फिर उस बंदे को फिर इज्तबा जिसे कहा जाता है चुन लेता है फिर अल्लाह उस बंदे को। अब अल्लाह ताला ने कहा कि किनारे से अल्लाह तुम्हें आजमाने वाला है, जिसने इसमें से पानी पी लिया वो तो मेरा नहीं, और जो इसे ना चखे वो मेरा है। अब प्यास लगी हुई है, इतना बड़ा लश्कर कब से चले हैं, अब पानी की जरूरत तो है। अब कहा कि जो चखे बस वो मेरा है, जो इसे ना चखे, यानी एक चुल्लू पीने की इजाजत है। हाँ, और ये बात है कि अपने हाथ से एक चुल्लू भर ले, यानी जिस तरह हम मुंह कुली कर लेते हैं या थोड़ा सा हल्कों को गीला कर ले, एक चुल्लू एक हाथ में, आप खुद देखें एक हाथ में कितना पानी आ जाएगा। लेकिन सिवाय चांद के बाकी सब ने वो पानी पी लिया। अब हर किसी के साथ तो नहीं हज़रत लूत अलैहिस्सलाम खड़े थे, हर किसी के सर के ऊपर तो बादशाह नहीं खड़ा था।
اب دیکھیں کہ جب کہا کہ سامنے آ گئی ہے نہر تو ایک ہی چلو پینا ہے، تو سامنے دیکھ کر صبر کرنے والے کتنے تھے پھر وہ، اور یا پھر نبی کی یا پھر امیر کی اطاعت کرنے والے کتنے لوگ تھے اس میں، سوائے چاند کے۔ تو جہاں چاند کا ذکر آتا ہے ہزاروں کا ذکر نہیں آ رہا، چاند جو ہے پھر ہزار کے اوپر نہیں کر سکتے ہم اس کا قیاس ہے۔ طالوت ایمانداروں سمیت جب نہر سے گزر گئے تو وہ لوگ کہنے لگے آج تو ہمیں طاقت ہی نہیں، پانی جو پی لیا تھا جنہوں نے پیٹ بھر کے، انہوں نے کہا تو طاقت ختم ہوگی ان کی کہ جالوت اور اس کے لشکروں سے لڑیں۔ تو جو اللہ کی ملاقات پر یقین رکھنے والے تھے انہوں نے ان کو کہا ایسا نہ کرو، بسا اوقات چھوٹی اور تھوڑی جماعتیں بڑی اور بہت سی جماعتوں پر اللہ کے حکم سے غلبہ پا لیتی ہیں۔ یعنی جو مالوت تھے وہ بڑے قوی اور بہادر تھے، وہ لوگ تو ان کا حوصلہ جواب دے گئے اللہ کی وہ نافرمانی کی وجہ سے، جو نافرمانی جو کی، پانی جو پیٹ بھر کے پی لیا۔ اللہ تعالیٰ صبر کرنے والے کا ساتھ ہے، یہ وہ لوگ سمجھا رہے ہیں ان کو جو اللہ کی ملاقات پر یقین رکھنے والے تھے۔ اب جہاں لشکر طالوت کی آزمائش ہو رہی ہے، اب واقعہ بیان ہو رہا ہے کہ جب ان لوگوں نے طالوت کی بادشاہ تسلیم کر لی اور وہ انہیں لے کر جہاد کو چلے، تو ان کی تعداد ایک قول کے مطابق حضرت صدی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ان کی تعداد 80,000 تھی۔ راستے میں طالوت نے کہا اللہ تعالیٰ تمہیں ایک نہر کے ساتھ آزمانے والا ہے۔ حضرت ابن عباس کے قول کے مطابق یہ نہر اردن اور فلسطین کے درمیان تھی، اس کا نام نہر الشریعہ تھا۔ طالوت نے انہیں ہوشیار کر دیا کہ کوئی بھی اس نہر کا پانی نہ پیے، اگر پی لے گا تو میرے ساتھ نہ چلے گا، ایک آدھ گھونٹ اگر کسی نے پی لیا تو کوئی حرج نہیں۔ لیکن جب وہاں پہنچے پیاس کی شدت ہی نہر پر جھک پڑے اور خوب پیٹ بھر بھر کر پانی پیا، مگر کچھ لوگ ایسے پختہ ایمان والے بھی تھے کہ جنہوں نے نہ پیا، ایک چلو پی لیا یا آدھا چلو پی لیا۔ حضرت ابن عباس کہ ایک چلو پینے والوں کی تو پیاس بھی بجھ گئی، حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ ایک چلو یا آدھا چلو پینے والے کی تو پیاس بھی بجھ گئی اور وہ جہاد میں بھی شامل رہے، لیکن زیادہ پینے والوں کی، ایک چلو سے زیادہ پینے والوں کی نہ تو پیاس ہی بجھی اور نہ ہی وہ قابل جہاد رہے۔ صدی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ 80,000 میں سے 76,000 نے پانی پی لیا، صرف 4,000 آدمی حقیقی فرما بردار نکلے۔ لیکن قرآن کے الفاظ اس کے بھی برعکس ہیں، قرآن چند کی بات کر رہے ہیں کہ وہ چند لوگ تھے جنہوں نے پانی نہ پیا۔ اچھا، حضرت برا بن اعظم فرماتے ہیں کہ اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم اکثر ذکر کیا کرتے تھے کہ بدر کی لڑائی والے دن ہماری تعداد اتنی ہی تھی جتنی تعداد حضرت طالوت بادشاہ کی اس فرما بردار لشکر کی تھی جو آپ کے ساتھ نہر سے پار ہوا تھا، یعنی 313۔ تو یہاں پار ہوتے ہی نافرمانوں کے چھکے چھوٹ گئے اور نہایت بزدلانہ پن سے انہوں نے جہاد سے انکار کر دیا اور دشمنوں کی زیادتی نے ان کے حوصلے توڑ دیے، صاف جواب دے بیٹھے کہ آج تو ہم جالوت کے لشکر سے لڑنے کی طاقت اپنے میں نہیں پاتے۔ تو جب چاند کا ذکر ہے قرآن کے اندر قلیلاً جو ہے اللہ تعالیٰ ان کے لیے لفظ استعمال کر رہے ہیں، تو اس کا مطلب یہی ہے کہ پھر وہ 313 ہی تھے۔ واللہ عالم بسو، اللہ بہت زیادہ جاننے والا ہے۔ اور اس طرح کی باتوں کے پیچھے جو ہے وہ بال کی کھال بھی اتارنے نہ چل پڑا کریں کہ فلاں میں ایسے ہے تو اتنی تعداد ہے۔ مقصد کیا ہے آپ کو سمجھایا جا رہا ہے، بات کیا سمجھائی جا رہی ہے کہ فرما بردار لوگ تھوڑے ہیں، وہ گنتی کچھ زیادہ بھی ہو جائے تو پھر بھی ہاں تو وہ تھوڑے ہی۔ اچھا، تو جو سرفروش مجاہد تھے تو علماء کرام نے انہیں ہر طرح کی ہمت بندوائی، واز کیے۔ یہ نا جہاد کے اندر واز و نصیحتیں ہوتی ہیں، قلت و کثرت پر فتح موقوف نہیں، صبر پر، نیک نیتی پر ہے، ضرور اللہ کی مدد تمہیں ہوتی رہے گی۔ وہ سمجھا رہے تھے کہ بار بار ایسا ہوتا ہے کہ مٹھی بھر لوگوں نے بڑی بڑی جماعتوں کو نیچا دکھا دیا، تم صبر کرو، طبیعت میں استقلال رکھو، عزم رکھو، حوصلے رکھو، اللہ کے وعدوں پر نظریں رکھو، اس صبر کے بدلے اللہ تمہارا ساتھ دے گا۔ لیکن ان کے جو سرد دل تھے نا وہ نہ گرم ہوئے، ان کی بزدلی دور نہ ہوئی اور وہ نہ لڑ سکے۔ فلما بارزو، اور جب بارزو وہ سامنے ہوئے، لجالوت و جنودی، جالوت اور اس کے لشکروں کے، قالو تو انہوں نے کہا ربنا، اے ہمارے رب، افرغ علینا،
अफरी का मतलब होता अंडेल दे, एक होती है चीज दे दे। अब देखिए हाथ में पकड़ेंगे तो कितनी चीज पकड़ेंगे, और एक होती है चीज कि हमारे ऊपर ही अंडेल दे। तो जो ऊपर अंडेल दी जाए तो उसके अंदर मतलब कि हम सारे के सारे, यानी जिसके ऊपर अंडेल दी जाए तो वो सारे के सारे के ऊपर आ जाएगा, फिर सर से लेके पांव तक। तो वो लफ्ज इस्तेमाल किया उन हवारियों ने। कितने ही अल्लाह के वो नेक बंदे थे, काश हमें भी अल्लाह इस तरह के सब्र दे दे, हमारे ऊपर सब्र को अंडेल दे। ऐ अल्लाह हमारे ऊपर सब्र को अंडेल दे। अल्लाह ना हमारे ऊपर सब्र को वासबित और साबित कदम रख दे, जमा दे हमें। अकदामाना, कदम की जमा है अकदाम, और नूनफना जमा के लिए हमारे कदमों को जमा दे। वंसुरना, और हमारी मदद फरमा, अलल कौमिल काफिरीन, इन काफिर लोगों के खिलाफ हो। फाजा मुहम, तो उन्होंने शिकस्त दे दी इनको, बीज़निल्लाह, अल्लाह के हुक्म से। व कतला, और कत्ल कर दिया, दाऊद ने जालूत को। व अताहुल्लाहुल मुल्का, और दी इसको अल्लाह ने बादशाही, वल हिकमत, और हिकमत, व अल्लामाहु, और सिखाया इसको, मिम्मा, जितना कुछ, यशाउ, वो चाहता था। वलौला, और अगर ना होता, दफ़उल्लाही, अल्लाह का हटाना, दफा करना, दूर करना, अन्ना से लोगों को, बाज़हम, इनके बाज को, भी बाजिन, बाज के साथ, लफसादतिल अर्ज़ु, तो ज़रूर बिगड़ जाती ज़मीन। वलाकिन अल्लाह, और लेकिन अल्लाह, ज़ू फ़ज़लिन, बड़े फजल वाला है, अलल आलमीन, जहानों के ऊपर। तिलका, ये आयतुल्लाही, अल्लाह की आयात है, नतलूहा, हम इसे तिलावत करते हैं। लफ्ज़ होता है फिर ततलू, तिलावत करना, तो फिर नून जो है जो जमा के लिए लगा, यानी हम इन्हें पढ़ते हैं, हम तिलावत करते हैं। लई का, तुझ पर, बिल हक की, हक के साथ। अल्लाह ताला अपने लिए जमा का सीगा इस्तेमाल करते हैं। व इन्ना का, और बिलाशुबा तू, लामिनल मुरसलीन, बियकीनन तू रसूलों में से है। अब नबी पाक की धार समझाई जा रही है कि ये आयात, ये बातें जो हम तुम्हारे ऊपर पढ़ रहे हैं, तुझको सुना रहे हैं हक के साथ, बेशक तू नबियों में से है, रसूलों में से है। यानी अगर अल्लाह ताला ना बताए तो फिर तो वो नबी पाक को कैसे मतलब कि पता चलता। तो ये वही इलाही अल्लाह ताला की तरफ से। अच्छा, ये इसके अंदर दुआ है। जब इनका जलूत और इसके लश्कर से मुकाबला हुआ तो उन्होंने दुआ मांगी। कौन से दुआ मांग रहे हैं? यही लश्कर, यही तालूत अलैहिस्सलाम के मुजाहिद सिपाही, जब उनका मुकाबला हो गया तो जब उन्होंने उन बड़े बड़े कड़ियल नौजवानों को जब देखा उन्होंने, तो उन्होंने दुआ मांगी। यानी जब दिल थोड़ा सा शिकस्ता हो गया कि हमारे पास तादाद भी थोड़ी है और हमारे इतने जवान भी नहीं है, कुव्वी भी नहीं है हमारे लोग, और वो तो बड़े बड़े कड़ियल जवान हैं और उनके पास हर चीज़ है और तादाद बहुत ज़्यादा है। तो दिल जो टूट रहा था अंदर से, तो फौरन अल्लाह ताला से दुआ मांगी कि अल्लाह सब्र हमारे ऊपर अंडेल दे। यानी थोड़े से सब्र से नहीं कुछ भी बनेगा, सब्र सारे का सारा हमारे ऊपर अंडेल दे, सब्र भी अंडेल दे, साबित कदमी भी दे दे, पैरों को जमा दे, उखड़े ही ना, पैर हमारे उखड़े ही ना, जमा दे इनको अल्लाह ताला। और काफिर कौम के ऊपर हमारी फतह कामयाबी दे दे, मंसूरना, हमें कामयाब कर दे, मदद दे दे हमारी काफिर कौमों के ऊपर। चुनाचे फिर अल्लाह ताला की तरफ से फाजा मुहम, उनको हला के रख दिया अल्लाह के हुक्म से। और दाऊद जो है जालूतियों को हरा दिया उन्होंने। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के हाथों जालूत कत्ल हुआ और अल्लाह ताला ने दाऊद अलैहिस्सलाम को ममलकत, हिकमत और जितना कुछ चाहा इल्म भी अता फरमाया। अब यहाँ पीछे किसी के अंदर पूरे वाक़े के अंदर दाऊद अलैहिस्सलाम का जिक्र नहीं आया है। अब यहाँ दाऊद अलैहिस्सलाम का जिक्र आया है। अब यहाँ दाऊद अलैहिस्सलाम लड़ रहे हैं, मुजाहिद हैं। अब जहाँ इनको बतौर नबी नहीं कहा गया, अब जहाँ ये चीज़ बताई जा रही है कि दाऊद के हाथों जालूत कत्ल हो गया और अल्लाह ताला ने दाऊद को ममलकत और हिकमत, ममलकत बादशाही दी, हिकमत दी। हिकमत क्या? नबी बनाया। हिकमत की बातें नबियों के पास होती हैं। और जितना कुछ चाहा इल्म भी अता फरमाया। जितना अल्लाह ने चाहा उतना अल्लाह ताला ने दाऊद अलैहिस्सलाम को इल्म दिया।
और दाऊद अलैहिस्सलाम का बेटा कौन सा था? सुलेमान अलैहिस्सलाम। पता है ना आपको? ये बहुत बड़े बादशाह हुए, नबी भी थे और बादशाह भी, दाऊद अलैहिस्सलाम और सुलेमान अलैहिस्सलाम। और इनकी बादशाही जो थी ना, आज भी इस तरह की बादशाह नहीं है। चाहे कोई जहाज़ों के ऊपर सफ़र करने वाला है ना आज के बादशाह, तो इनकी बादशाही के बराबर कुछ भी नहीं है उनकी। इंशाल्लाह हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का किस्सा बड़ी तफसील के साथ है कुरान पाक के अंदर। इंशाल्लाह बहुत लज्जत आती है, बड़ा सुरूर आता है, दिल को बड़ा सुकून आता है पढ़ने से। कुरान है ही ऐसी चीज़, यह दिलों के अंदर जाके वो दिल की ढारस बनाता है और जाके ठंडक मुहैया करता है जिसके दिल में ईमान का ज़रा होता है। तो यहाँ दाऊद अलैहिस्सलाम जो हैं, ये तफसीरात के अंदर आता है कि दाऊद अलैहिस्सलाम उस वक्त एक सिपाही थे, तालूत अलैहिस्सलाम के लश्कर के सिपाही थे। ये नबूवत बाद में मिली, इल्म बाद में मिला, हिकमतें बाद में मिली, ये मुजाहिद पहले थे ये। तो अल्लाह ताला जहाँ फरमा रहे हैं कि बाद लोगों को बाग से दफा ना करता तो ज़मीन में फसाद फैलता था, इसलिए अल्लाह ताला ने दुनिया वालों के ऊपर ये एक तरह का अल्लाह का फजलो करम है जो जिहाद अल्लाह ताला ने फर्ज किया। दूसरे को डर रहता है इस चीज़ का कि अगर हम लड़ेंगे तो वो भी लड़ेंगे हमारे साथ। और आपने देखा कि जो कौमें बुज़दिल होती हैं, लड़ाई से डरती हैं, तो हमेशा वो उनके जूते ही पालिश करती हैं दूसरी कौमों के। जब डरते रहना है, वो ना एक हमारी कहावत बनी हुई है कि कम्मी का बेटा ना बना करो। तो मैंने कहा कि ये क्या बात हुई, एक वडेरी से मैंने कहा कि ये क्या बात हुई। वो अपने बच्चों के कह रही थी कि कम्मी का बेटा ना बना करो। तो मैंने कहा ये क्या बात हुई, भला कम्मी नहीं इंसान होते हैं? कहने लगी कि बेटा ये बात नहीं है, ये लोग ना अपने बच्चों के दिलों में ये चीज़ डालते हैं कि बेटा उससे भी बना के रखना है, हमारी उसके साथ भी ये वो देहातों में करते हैं ना सेप कि उनका काम भी करना है, तो साल के बाद गंदम उनसे भी लेनी है, उनका काम भी करना है, उनसे गंदम लेनी है। लोहार है वो पूरा साल काम करता रहेगा, जिम्मेदारों का काम, कोई लकड़ी ठोंक दी, कोई दरवाज़ा ठोंक दिया, कोई खुरली बना दी, कोई काम कर दिया। इसी तरीके से जे मोची होता था तो वो भी सारा साल उनका जो काम करने वाला तो कोई गांडे तरोपे वाला वो कर देता था। इसके अलावा जो नाई होता था वो भी सारा साल हजामतें बनाता था। और अगर किसी के साथ बिगड़ जाती थी तो वो उससे हटा लेते थे, वो किसी और को रख लेते थे, किसी और को। फिर वो इसका कहते थे कि सेप रखी हुई है कि वो साल के बाद फिर उसको दे देंगे, गंदम इसको नहीं देंगे। तो कहते थे कि वो अपने बच्चों को कहता है कि बेटा अगर कोई बातें भी आपको करे ना तो आपने बातें सुन के चुप कर जाना है, हमने फिर खाना कहाँ से है। तो यही हाल जो है ना वो मुस्लिम उम्मत का है। तो अल्लाह ताला ने देखो कुरान पाक के अंदर कितनी इनको बशारतें दी हैं, कितने इनको हुक्म दिए हैं कि डर के नहीं रहना, दब के नहीं रहना, साबित कदम रहना है। अल्लाह ताला फतह और कामयाबियां देने वाला है। और जब कौमें अपनी जानों को अजीज कर लेती हैं और वो फिर वो जिस तरह वो बिल्ली कबूतरों को पकड़ दिया ना तो कबूतर फिर आंखें बंद कर लेता है, आंखें बंद करने से भी कबूतर की जान नहीं बच जाती। वो बिल्ली एक कबूतर को लेगी, फिर दूसरे को ले जाएगी, फिर तीसरे को ले जाएगी। तो ये बुज़दिली से कौमें नहीं बचती, कौमें बहादुरी से बचती हैं। और हमेशा वक़्त जो होता है वो बहादुरों का इस्तकबाल करता है, जिंदगी बहादुरों का इस्तकबाल करती है। बुज़दिलों को रास्ते का खौफ ही मार देता है कि हाय हम इस रास्ते पे चले तो पता नहीं क्या हो जाएगा, पता नहीं क्या हो जाएगा। क्या होना है, जब तुम खड़े हो जाओगे सामने तो कुछ भी नहीं होगा। जिस तरह तुम अंदर से हिले हुए, जिस तरह तुम्हें खौफ है उसको भी अपनी जान का खौफ है, उसको भी जरूरत है अपनी जान की। तो डट जाने के अंदर ही जिंदगी है। तो कहते हैं कि जान चली जाएगी, जान चली जाएगी तो अल्लाह के रास्ते में चली जाएगी, इसके बाद नहीं जान जाएगी। फिर भी तो जाने जाती हैं, कुछ और बंदा जी लेगा तो फिर भी तो जान जाएगी। तो अगर एक जान चली जाएगी तो 10 जाने तेरी जान का बदला लेने के लिए खड़ी हो जाएंगी। जान तुम्हारी रायगा नहीं जाएगी, 10 जाने और चली जाएंगी तो 100 जाने और खड़ी हो जाएंगी। और अल्लाह इस तरह बेइंसाफ और काफिर लोगों को फिर अल्लाह ताला दफा करता रहता है फिर इस तरह के लोगों से। और उनके लिए तो कुछ भी नहीं होता, काफिरों के लिए कुछ भी नहीं, और मुसलमानों के लिए तो दर्जात ही दर्जात हैं। डट के खड़े हो जाने वाले के दर्जात ही दर्जात हैं। अच्छा, असल चीज क्या है, दाऊद अलैहिस्सलाम ने जालूत को कत्ल कर दिया।
یعنی جس وقت مسلمانوں کی اس مختصر جماعت نے کفار کے یہ ٹڈی تا لشکر دیکھے تو جناب باری تعالیٰ میں گڑ گڑا کر دعائیں کرنی شروع کر دیں. یعنی ٹڈی تا لشکر مطلب یہ ہوا کہ اتنی عوام اور دیکھتے ہی دیکھتے دیکھو جہاں تک نظریں ہیں وہ لڑنے والے کھڑے ہیں. تو جناب باری تعالیٰ میں گڑ گڑا کر دعائیں کرنی شروع کر دیں. آپ بھی گڑ گڑا کے دعا کیا کریں، تھوڑی سی منہ کے اوپر سے بول کے، علیحدہ کسی جگہ پہ بیٹھ کے اللہ تعالیٰ سے عاجز و نیاز کر کے عجزی و انکساری کے ساتھ رو کر آپ بھی اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگا کریں. جو گڑ گڑا کے دعائیں کی جاتی ہیں اللہ قبول فرماتے ہیں کہ اے اللہ، انہوں نے دعائیں کرنی شروع کر دی، اللہ ہمیں صبر و ثبات کا پہاڑ بنا دے، لڑائی کے وقت ہمارے قدم جما دے، منہ موڑنے اور بھاگنے سے ہمیں بچا لے، ان دشمنوں پر ہمیں غالب کر دے. چنانچہ ان کی عاجزانہ اور مخلصانہ دعائیں قبول ہوتی ہیں، اللہ کی مدد و نصرت نازل ہوتی ہے اور یہ مٹھی بھر جماعت اس بڑے لشکر کو تہس نہس کر دیتی ہے. حضرت داؤد علیہ السلام کے ہاتھوں مخالفین کا سردار اور سرتاج جالوت مارا جاتا ہے. اسرائیلی روایتوں میں یہ بھی ہے کہ حضرت طالوت نے ان سے وعدہ کیا تھا کہ اگر تم جالوت کو قتل کرو گے تو میں اپنی بیٹی کا نکاح تمہارے ساتھ کر دوں گا. حضرت طالوت نے وعدہ کیا تھا جو بھی قتل کرے گا. تو حضرت داؤد علیہ السلام سے یہ کام ہوا پھر، اور اپنا آدھا مال بھی تمہیں دے دوں گا اور حکومت میں بھی برابر شریک کروں گا. چنانچہ داؤد علیہ السلام نے پتھر کو فلاخن میں رکھ کر جالوت پر چلایا. اس طرح آج نشانہ بازیاں کی جاتی ہیں نا، تیروں کا جو زمانہ ہی گیا. آج تو توپیں ہیں، ٹینک ہیں، اور پھر اس کے علاوہ اور بھی وہ بڑی بڑی چیزیں جو اوپر سے گرائی جاتی ہیں. تو اس وقت یہ دور پتھر پھینکنے کے لیے پھر اس طرح کی وہ استعمال ہوتی تھی. تو فلاخن اس میں دور تک چلا جاتا تھا پتھر. اب وہ پتھر جب چلایا تو داؤد علیہ السلام نے تو وہ جالوت کو جا لگا تو جالوت جو ہے وہ مارا گیا. حضرت طالوت نے اپنے وعدہ پورا کیا، سلطنت کے مستقل سلطان آپ ہی ہو گئے پھر حضرت جانی داؤد علیہ السلام، اور پروردگار عالم کی طرف سے بھی نبوت جیسی زبردست نعمت عطا ہوئی. اس کے بعد نبی بنے ہیں یہ، اور حضرت شمویل کے بعد یہ پیغمبر بھی بنے اور بادشاہ بھی. حکمت سے بھی مراد نبوت ہے اور بہت سے مخصوص علم بھی جو اللہ تعالیٰ نے ان کو چاہے اپنے اس نبی کو سکھائے. ان کو بڑا کچھ سکھایا تھا جو ہر نبی کو نہیں ملا. جانوروں کی بولیاں، ہواؤں کے اوپر حکومت، جنوں کے اوپر حکومت ان کی، اور پہاڑ، جو پرندے، ہر چیز کے اوپر ان کی حکومت تھی. پھر ارشاد باری تعالیٰ ہوتا ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ یوں پست لوگوں کی پستی نہ بدلتا، یہ پست ہو گیا تھا نا پہلے، جس طرح بنی اسرائیل کو طالوت جیسے مدبر بادشاہ اور داؤد علیہ السلام جیسے دلیر سپہ سالار عطا فرما کر حکومت تبدیل نہ کرتا تو لوگ ہلاک ہو جاتے. جیسے اور جگہ پہ بھی ہے قرآن پاک میں، وَلَوْلَا دَفْعُ اللَّهِ النَّاسَ بَعْضَهُمْ بِبَعْضٍ، کہ اگر اللہ تعالیٰ ایک لوگوں کو دوسرے لوگوں سے نہ ہٹاتا، نہ دفع کرتا ان کو دوسرے سے، تو ڈھائے جاتے مدرسے بھی، عبادت خانے بھی، مسجدیں بھی جن میں اللہ تعالیٰ کا نام پڑھا جاتا ہے بہت زیادہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایک نیک وقت ایماندار کی وجہ سے اس کے پاس کے 100 گھرانوں سے اللہ تعالیٰ بلاؤں کو دور کر دیتا ہے. پھر راوی حدیث حضرت عبداللہ بن عمر نے اس آیت کی تلاوت کی. پھر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی یہ نعمت اور اس کا یہ احسان ہے کوئی ایک دوسرے سے دفع کرتا ہے، وہی سچا حاکم ہے. اس کے تمام کام حکمت سے پور ہوتے ہیں. اپنی دلیلیں اپنے بندوں پر واضح فرما رہا ہے. وہ تمام مخلوق پر فضل و کرم رکھتا ہے. یہ واقعات اور یہ تمام حق کی باتیں اے نبی ہماری سچی وحی سے تمہیں معلوم ہوئی ہیں. اب نبی کے اوپر بھی اللہ تعالیٰ اپنا احسان اللہ تعالیٰ سنا رہے ہیں کہ یہ تمہیں وہی سے معلوم ہوئی ہیں، ورنہ تمہیں نہیں پتا تھا ان باتوں کا. تم میرے سچے رسول ہو میری ان باتوں کی، اور خود آپ کی نبوت سچائی کا علم ان لوگوں کو بھی ہے. آپ کی نبوت کی سچائی کا علم بھی ہے ان لوگوں کو جن کے ہاتھوں میں کتاب ہے. یہاں اللہ تعالیٰ نے پرزور تاکید الفاظ میں قسم کھا کر اپنے نبی کی نبوت کی تصدیق کی ہے. الحمدللہ. اب دیکھیں کہ جن لوگوں کے ہاتھوں میں کتاب ہے، کتاب کن کے ہاتھوں میں ہے؟ تورات اور زبور کے جاننے والے جو تھے ان کو بھی ہمارے نبی کا پتہ تھا کہ ہمارا نبی سچا ہے، اور ان کی کتابوں میں ان کی نشانیاں آ چکی تھیں.
وہ سچا نبی جانتے تھے ان کو بھی، لیکن اپنی ہٹ درمی سے بغض کی وجہ سے انہوں نے ہمارے نبی کو تسلیم نہ کیا، اور ازلی بدبخت ٹھہرے یہ لوگ۔ اور دیکھیں اس کے اندر جہاد کا کتنا بڑا سبق ہے، اور حسبنا اللہ و نعم الوکیل و نعم المولا و نعم النصیر، یہ کتنی بہترین اس کے اندر یہ چیز ہے، اور ثابت قدمی کتنی بہترین چیز ہے۔ اور اللہ تعالیٰ جو ہیں وہ زمین سے فساد ختم کرنا چاہتے ہیں، اس لیے اللہ تعالیٰ نے یہ جہاد فرض کیا تاکہ مسلمان سمجھ جائیں۔ اور آج کے مسلمان کب سمجھیں گے؟ جب یہ قرآن کو پڑھیں گے تبھی سمجھیں گے نا۔ جب یہ قرآن کو نہیں پڑھیں گے تو پھر تو ان کے جوتے پالش کر کے روٹیاں کھانی ہے نا، پھر تو اپنے بچوں کو غلام ہی بنانا ہے نا ان کا۔ اور جب دنیا کے اندر سر اٹھا کے چلنا ہے تو اپنے نبی کے فرمودات اور اللہ کے کلام اللہ کو پڑھنا پڑے گا، اور اللہ تعالیٰ نے جو فرمایا ہے اس کے اوپر ہمیں عمل کرنا چاہیے، اور ہمیں صحیح معنوں میں مسلمان بن جانا چاہیے۔ اب الحمدللہ ہم نے 2 سپارے قرآن پاک کے ختم کر لیے ہیں، اور مجھے امید ہے کہ جو بچیاں مستقل آ رہی ہیں اس کے اندر آپ نے چھٹی نہیں کرنی، آپ کا جو سبق رہ جاتا ہے نا پھر وہ بھی سبق نہیں، بعض اوقات آپ کو پھر کئی دفعہ ایسی بات ہوتی ہے کہ میں نے کہا کہ میں نے وہ کلاس میں آپ کو بتائی تو تھی یہ حدیث، تو بچیاں کہتی ہیں کہ نہیں، اور کچھ ہی بچے کہتے ہیں کہ ہاں پہ میں نے بتائی تھی، تو میں نے کہا جو بچیاں کہہ رہی ہیں کہ نہیں بتائی وہ چھٹی پہ تھی اس دن، تو جب چھٹی بچے کر لیتے ہیں تو پھر ان کا اس دن کا نالج جو ہے وہ رہ جاتا ہے، تو چھٹی جو ہے وہ نقصان دیتی ہے ہمیشہ۔ تو اللہ تعالیٰ کی باتیں جو ہیں ان سے جی بھرتا ہی نہیں، ان کو جی چاہتا ہی کرتے ہی جائیں، سنتے ہی جائیں، پڑھتے ہی جائیں، پڑھاتے ہی جائیں۔ دنیا داری بھی ساتھ ساتھ ہے، دنیا کے کام بھی کرنے ہیں، بچوں کی دیکھ بھال بھی کرنی ہے، گھر کے کام کاج بھی ہیں خواتین کے لیے۔ جیسے ہی آپ کو فرصتیں ملیں قرآن و حدیث ترجمہ تشریح کے ساتھ زندگی میں پڑھنا، اور اس کو چھوڑنا نہیں۔ اور دوسری چیز ہے، جس طرح میں آپ کو قرآن پڑھا رہی ہوں فی سبیل اللہ، اسی طریقے سے آپ نے بھی فی سبیل اللہ پڑھانا ہے۔ ہر بچی اپنے پاس تھوڑے سے اسٹوڈنٹ کرے، کچھ ناظرہ والے کرے اور کچھ ترجمہ تفسیر والے، اور جو بچیاں جو خواتین یوٹیوب پہ پڑھ رہی ہیں تو ان کو بھی یہ پیغام ہے میرا، جو ریکارڈنگ سنتی ہیں روز ان کو بھی یہ میرا پیغام ہے کہ اپنے اسٹوڈنٹ کریں، چاہے گھر کے بچے لے لیں، کچھ ہمسایوں کے بچے لے لیں، آہستہ آہستہ آپ کے پاس جب آپ ناظرہ شروع کریں گے تو پھر آپ کے پاس جو ہے وہ بچے آنا شروع ہو جائیں گے۔ اپنی مصروفیات میں سے ٹائم اللہ کے دین کو دینا پڑے گا، کیونکہ کل کو ہم نے گواہ بھی بننا ہے۔ پیچھے ہم نے پڑھا ہے، انشاءاللہ آگے بھی پڑھیں گے کہ گواہی ان لوگوں کی ہی اللہ کے سامنے پڑے گی، اللہ ان لوگوں کو بلائے گا جو کتاب اللہ کے علم جانتے ہوں گے۔ تو جب ہم نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ گواہوں میں کھڑے ہونا ہے تو پھر دنیا کے اندر کچھ نہ کچھ ٹائم ہم نے اللہ کے دین کو دینا ہے، جتنا کوئی دے سکے۔ اگر کوئی ناظرہ پڑھانے والا، صرف ناظرہ پڑھانے والا تو ناظرہ ہی پڑھائے، فی سبیل اللہ پڑھائے، اور اگر کوئی ترجمہ تشریح کرانے والا ہے تو اور خود اپنی جو کام ہے دین کو بیچے نہیں، اپنے جو کام ہے وہ اپنے کام آپ خود چلائیں، اور وسائل جو ہیں آپ وہ اپنے چلائیں۔ گھر کے اندر خواتین اور بھی کام کر سکتی ہیں، کوئی ضروری نہیں کہ یہ اپنے دین کو ہی بیچ کے جو اپنے روزی کمانی ہے۔ اور زیادہ تر آپ دعائیں کیا کریں، آپ کے ماں باپ بھائیوں کی جو کسی کی نوکری ہے، کاروبار ہے، روزی میں، یعنی اللہ تعالیٰ تمہارے باپوں کی، تمہارے بھائیوں کی، تمہارے بیٹوں کی، تمہارے خامدوں کی، اللہ ان کی روزیوں برکتیں ڈال دے، ان کے لیے دعا کیا کریں۔ اس طرح سے برکتیں گھر میں آتی ہیں، کوئی ضروری نہیں کہ آپ ہی اگر کوئی 2-4 ہزار کمائیں گی تو برکتیں آئیں گی، اور ان کی روزی میں اللہ تعالیٰ برکتیں ڈال دے گا جب آپ دعائیں کریں گی کہ اللہ مجھے کسی اور طرف سے دے دے اور دین کا کام مجھے فی سبیل اللہ لے لے مجھ سے، تو اللہ تعالیٰ آپ کی دعاؤں کو ضرور قبول فرمائیں گے، اور ضرور روزیاں تمہارے گھر میں آئیں گی، تمہارے در پہ آئیں گی روزیاں۔ روزی تمہاری لکھی ہوئی ہے اللہ کے یہاں، روزی کا دیکھو اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے ہر انسان سے کہ روزی جو ہے وہ میرا کام ہے دینا، میں دوں گا۔ تو یہ کام آپ کریں، اور 2 سپارے ہم نے پڑھ لیے ہیں تو انشاءاللہ کافی ہمارے پاس نالج بھی ہو گیا ہے،
اور ہمارا جی بھی ہے لگ گیا ہے. انشاءاللہ ہم اللہ کے کلام اللہ کے ساتھ چلتے رہیں گے. اللہ ہمیں نیک لوگوں میں شامل فرما لے. السلام علیکم.